अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आप न्यूज़ और मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले आपकी हेडलाइंस। एडिशनल कमिश्नर कराची सैयद गुलाम महदी शाह का कराची के मुख्तलिफ इमाम बारगाहों का दौरा। कमिश्नर कराची की सरबराही में मुहर्रम अल हराम के तमाम इंतजामात मुकम्मल। डिप्टी कमिश्नर ताहा सलीम, डिप्टी कमिश्नर सलीमुल्लाह और डिप्टी कमिश्नर अली जुल्फ़िकार मेमन और गुलाम मोहम्मद खान हमरा थे। चीफ रिपोर्टर आप न्यूज़ कराची रियाज़ की रिपोर्ट के मुताबिक कराची एडिशनल कमिश्नर सैयद गुलाम महदी शाह ने आज कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी की हदायत पर कराची के 3 अजला की इमाम बारगाहों का दौरा किया और इनसे इमाम बारगाहों और मुहर्रम के जुलूसों के इंतजामात के बारे में मालूमात की। और इस दौरे में डिप्टी कमिश्नर ताहा सलीम, डिप्टी कमिश्नर सलीमुल्लाह ओडो और डिप्टी कमिश्नर अली जुल्फ़िकार मेमन और इलाका के असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस अफसरान, TMC अफसरान, SSP WMB के अफसरान, KWMC और KC के नुमाइंदे भी शामिल थे। एडिशनल कमिश्नर ने दौरे का आगाज़ औरंगी टाउन से किया, जहां इन्होंने रज़ी हैदर रिजवी के साथ 4 इमाम बारगाहों कस्बा कॉलोनी, मस्जिद खैरुल अमल और अंचोली और जाफर तैयार इमाम बारगाह का तफसीली दौरा किया। इनके मुंतज़मीन से मुलाकात की और मसाइल के बारे में मालूमात हासिल की। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ने इस मौका पर बताया कि कराची के इंतजामिया ने मुहर्रम अल हराम के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए और इंशाअल्लाह ये मुक़द्दस माह को अकीदत व एहतराम से मनाया जाएगा। गुजरावाला में ग़िज़ाइयत से भरपूर दूध की फराहमी अव्वलीन तरजीह। गुजरावाला DG फूड अथॉरिटी के हुक्म पर फूड सेफ्टी टीमों का जज्जों की नौशहरा विरका में ऑपरेशन 7 मन से ज़ायद खुश्क पाउडर खाली बैग जब्त कर लिए गए। मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया। जालसाजी में मुलव्वस अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज और डेयरी यूनिट बंद कर दिया गया। फूड सेफ्टी टीमों ने 4 घंटे की तवील तगो के बाद कार्रवाई अमल में लाई। नवाई इलाका में दुकान में छुप कर मिलावटी दूध तैयार किया जा रहा था। सफाई के नाक़िस इंतजामात, कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जियाँ पाई गईं। मुज़र तहत खुले पाउडर की मिलावट से जाली दूध और डेयरी अशिया तैयार की जा रही थी। और राना गुलाम रसूल की रिपोर्ट के मुताबिक गमालिया मीटिंग अमल कमेटी मुतालिक मुहर्रम अल हराम के हवाले से गमालिया असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट हाफिज माजूर रहमान ने SHO अली उमर थाना सिटी गमालिया, SHO वसीम असलम गराया और थाना सदर कमालिया SHO मोहम्मद अता थाना भस्ती कमालिया ने भी कमालिया के मौजूद मेंबरान अमन कमेटी के साथ मुहर्रम अल हराम के सिलसिला में एक मीटिंग की, जिसमें मेंबरान अमन कमेटी ने मुहर्रम अल हराम के मुतालिक खसूसी बातचीत की और पुरअमन रहने और इंतजामी के साथ मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई। डिस्ट्रिक्ट मटियारी सोहराब खोसो मटियारी स्टेशन पालीजानी में UC पालीजानी मुसलसल 2 सालों से अवाम से धोखा कर रहे हैं, जबकि हर माह के बजट 12 लाख हैं और फिर भी कोई तरक्याती काम नहीं करवाए जा रहे। हर माह के बजट में 4 लाख चेयरमैन का हिस्सा, 3 लाख सेक्रेटरी का हिस्सा, बाकी 5 लाख वार्ड्स और काउंसलर्स का हिस्सा है। शहर में सफाई का कोई बंदोबस्त नहीं, नालियां गंदगी का ढेर बन चुकी हैं। सारा शहर कचरे से भरा है और यूनियन काउंसिल पाली के अहदेदारान मजे ले रहे हैं और यूनियन पाली में सर्टिफिकेट और फार्मों की नाजायज फीस भी ली जा रही है। पालीजानी और आसपास के लोगों का वज़ीर-ए-आला सिंध और सदर मुमलिकत से नोटिस लेने का मुतालिबा। शहर काय से खबर शामिल करें। गुज़श्ता रात मस्जिद इमाम बारगाह शोहदा करबला में सालाना आज़ादारी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई। मरकजी खिताब मरकजी चेयरमैन सेनेटर जनाब अलामा राजा नासिर अब्बास जाफरी ने किया। चीफ रिपोर्टर आप न्यूज़ कराची राज़ादी की रिपोर्ट के मुताबिक मौलाना बाकर अब्बास जैदी, सदर सूबा सिंध MWM जनाब अलामा निसार अहमद कलंदरी और ज़ाकिरीन इमामी, पाकिस्तान मौलाना हयात अब्बास नजफी, मौलाना निशान हैदर साजदी जाफरिया, अलाइंस शब्बर रजा रिजवी, मौलाना मुख्तार इमामी, सैयद अब्बास हैदर जैदी, मरकजी तंजीम आज़ादारी पाकिस्तान गयूर अब्बास आबदी और ISO कराची डिवीजन हसन महदी जैदी और पाक हैदरी, स्काउट मौलाना अली अनवर जाफरी MWM सिंध, मौलाना नेमुल हसन नेमी और महदी अब्बास बूतराब, स्काउट मौलाना जावर रिजवी, मौलाना मल्क गुलाम अब्बास हसन सगीर आबदी और जाफिर ऑर्गेनाइजेशन की शिरकत और किताब।
نادل حسین کی رپورٹ کے مطابق محکمہ جنگلات ہارون آباد سرکاری درختوں کی چوری عام ہو گئی. نہروں سڑک کنارے لگے درخت رات کی تاریکی میں غائب ہونے لگے. محکمہ جنگلات ہارون آباد درختوں کی نگرانی سے لاپرواہ. سڑک کنارے نہروں کی پٹڑیوں پر لگے درخت رات کی تاریکی میں غائب ہونے لگے. گزشتہ شب نہر 25 برج نمبر 7 اور 8 کے درمیان لکڑی چوری کی بڑی واردات. محکمہ جنگلات کی عملہ کے ملوث ہونے کا قوی امکان. تفصیلات مطابق اس نہر سے لکڑی چوری اور ایک عرصہ سے ہو رہی ہے، جس کو محکمہ کنٹرول کرنے میں قطعی طور پر ناکام ہو چکا تھا، اور گزشتہ شب بھی مقامی لوگوں نے لکڑی چوری کی بڑی واردات کو ناکام بنا دیا ہے. بیورو چیف عمر دراز بھٹو کی رپورٹ کے مطابق کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ بھاول نگر کی زبردست کارروائی. سرقہ بالجبر چوری کے 17 مقدمات کا ریکارڈ یافتہ. ڈکیتی کے مجرم اشتہاری محمد جاوید عرف چیدی والد اللہ قوم جدران سکنہ شوق نمبر 213 فتح زخمی حالت میں گرفتار. دوسرا ملزم فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا. 15 جون کی درمیانی رات کو محمد ریاض جویا انسپیکٹر سرکل انچارج CCD نے اپنی ٹیم کے ہمراہ نزد مون فلنگ اسٹیشن کچی والا ہائی وے روڈ پر ناکہ بندی کی ہوئی تھی، اور اچانک 2 نامعلوم ملزمان موٹر سائیکل پر سوار مسلح اسلحہ عطسی کچی والا کی طرف سے آ رہے تھے، جن کو روکنے پر ملزمان نے CCD ٹیم پر فائرنگ شروع کر دی. ٹیم نے ملزمان کا تعاقب کیا تو ملزمان چوک نمبر 188 7R قریبی ہائی وے روڈ پر اتر گئے اور ریلوے لائن کراس کرنے لگے تو پیچھے بیٹھا نیچے گر کر زخمی ہو گیا، جبکہ اس کا موٹر سائیکل سوار ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا. DGISPR کے مطابق DGISPR لیفٹیننٹ جنرل M شریف کا جناح یونیورسٹی برائے خواتین کراچی کا دورہ. DGISPR کا یونیورسٹی آمد پر انتظامیہ DGISPR طالبات نے پرجوش استقبال کیا. PR نے طالبات کو آپریشن بنیان المرصوص میں دشمن کے ناپاک ارادوں کو نیست و نابود کرنے پر پاک فوج کی حکمت عملی قربانیوں سے آگاہ کیا. آپریشن بنیان المرصوص میں پاکستانی عوام بالخصوص طلبہ اور طالبات نے کلیدی کردار ادا کیا اور بھارتی اسٹریٹجک مفروضوں کو ہمیشہ کے لیے زمین بوس کر دیا. کوئی شک نہیں کہ کشمیر پاکستان کی شارگ ہے. بلوچستان کی عوام پاکستان کے ساتھ مہذب ثقافت اور روایات کے رشتوں میں بندھی ہے. فتنہ ہندوستان کے مٹھی بھر دہشت گرد بلوچستان کے ساتھ رشتوں کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. یونیورسٹی انتظامیہ اور طالبات کی جانب سے پاک فوج ہم پاک افواج کو جنگ میں کامیابی پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں. پاک افواج عوام سے ہے اور عوام پاک افواج کا رشتہ ہمیشہ سے انتہائی مضبوط تھا اور ہمیشہ مضبوط رہے گا. طالبات نے بھرپور جوش و جذبے کا مظاہرہ کیا اور اس طرح کے مزید سیشنز منعقد کرنے کی خواہش ظاہر کی. ڈسٹرکٹ رپورٹر ملک عبد المجید کی رپورٹ کے مطابق تھانہ شاہ جمال کی حدود میں کم عمر بچوں کا نکاح قانون کی کھلی خلاف ورزی. علاقہ میں تشویش کی لہر. DPO اور DC مظفر گڑھ سے سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ. مظفر گڑھ کے تھانہ شاہ جمال کی حدود میں ایک افسوسناک واقعہ سامنے آیا، جہاں 10 سالہ کم عمر جوڑے کا نکاح پڑھایا گیا. نکاح خان مولوی نادر حسین کہل ولد بشیر احمد نے اپنے بھتیجے شہزاد ولد محمد حنیف کہل عمر 10 سال اور فاطمہ دختر فاروق احمد عمر 10 سال کے درمیان پڑھایا، جو کہ سراسر پاکستان کی چائلڈ میرج قانون کی خلاف ورزی ہے. پاکستانی قانون کے مطابق شادی کے لیے کم از کم عمر 18 سال مقرر ہے. عبدالعزیر پاشا کی رپورٹ کے مطابق فتح جنگ کوٹ فتح خان میں مصور عباس شاہ کے بھائی کے ولیمہ پر مصور شاہ کی طرف سے دی گئی دعوت پر فخر اجک صدر تنظیم الاوان ضلع اجک ملک عمران علی اوان کی خوبصورت حاضری. اللہ پاک ملک عمران صاحب کو عزت عطا فرمائے، آمین. دعوت ولیمہ میں ملک عمران علی اوان کے ساتھ تنظیم الاوان تحصیل فتح جنگ کے نائب صدر ملک عبدالشکور اوان اور تنظیم الاوان جوت کے تحصیل صدر ملک علیان اوان بھی شامل تھے. ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے ریسکیو 122 ملتان کی جانب سے دریائے چناب پر عملی مشقوں کا انعقاد. حکومت پنجاب PGM میں اور سیکرٹری ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر رضوان نصیر ستارہ امتیاز کی ہدایت پر پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 122 ملتان نے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر حسین میاں کی قیادت میں دریائے چناب کے مقام حیات محمد والا پل کے قریب ممکنہ سیلاب سے
نمٹنے کے لیے بڑی سطح پر عملی مشقوں کا انعقاد کیا گیا۔ اس عملی مشقوں میں ضلعی انتظامیہ، ریسکیو 1122 اور اس کے رضاکاروں، لائف اسٹاک، ہائی وے، میٹروپولیٹن کارپوریشن، سول ڈیفنس، سوشل ویلفیئر اور دیگر متعلقہ اداروں نے بھرپور شرکت کی۔ ڈاکٹر پروفیسر غلام محی الدین کا فریضہ حج کی سعادت حاصل کرنا پی جے اے ٹیم کی جانب سے پرخلوص مبارکباد۔ ہارون آباد کی ممتاز علمی مذہبی شخصیت ڈاکٹر پروفیسر غلام محی الدین نے فریضہ حج ادا کرنے کی سعادت حاصل کر لی۔ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم اور عنایت ہے کہ محترم عالم دین کو اس عظیم عبادت کی ادائیگی نصیب ہوئی۔ ڈسکا پریس کلب اتحاد گروپ کا اہم اجلاس، چیئرمین جنید سیکفی اور تمام ممبران کی رضامندی سے تنظیمی بہتری اور نئے قوانین کی منظوری دی گئی۔ جانتے ہیں اپنے نمائندے عمر شیخ سے۔ جی عمر، آغاز کیجیے گا۔ جی، آج 16 مئی 2025 دفتر اسسٹنٹ کمشنر عثمان غنی کی زیر صدارت محرم الحرام 2025 کے دوران قیام امن کے سلسلہ میں ایک اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈی ایس پی ڈسکا مولانا حافظ عبدالغفار صاحب، معروف عالم دین مولانا ایوب خان، مولانا حیدر اسماعیل حقی صاحب اور دیگر علماء کرام، صحافی برادری کے اراکین کے علاوہ محکمہ وابٹہ اور محکمہ صحت کے نمائندگان نے شرکت کی۔ اجلاس میں محرم الحرام کے دوران جلوسوں اور مجالس کے پرامن انعقاد، بین المسالک ہم آہنگی، بجلی کی بالا تعطل فراہمی، صفائی ستھرائی اور طبی سہولیات کی فراہمی جیسے اہم امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر تمام متعلقہ اداروں کو ذمہ داریاں سونپی گئی اور باہمی تعاون سے قیام امن کو یقینی بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ جی بہاول نگر محمد امان جویا کی رپورٹ کے مطابق نواحی علاقہ ملکپورہ میں 13 سالہ لڑکی کے ساتھ 3 نوباش نوجوانوں کا اجتماعی جنسی زیادتی کا افسوسناک واقعہ۔ ملزمان متاثرہ لڑکی کو گھر کے نزدیک سے اسلحہ کے زور پر زبردستی اٹھا کر لے گئے اور نزدیکی فصل میں لے گئے، جہاں پر زیادتی کا نشانہ بنایا۔ تینوں ملزمان لڑکی کے ساتھ باری باری جنسی زیادتی کا نشانہ بناتے رہے۔ ملزمان خود بھی نشہ میں تھے اور زبردستی متاثرہ لڑکی کو بھی شراب پلاتے رہے۔ حالت غیر ہونے پر ملزمان متاثرہ لڑکی کو نیم بے ہوشی اور برہنہ حالت میں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔